में घोड़े दौड़ा दिया करते थे। यही वो नौजवान थे जो एक वक्त में नबी के नाम पर अपनी गर्दन को कटा दिया करते थे। यही वो नौजवान थे जो नबी की एक आवाज पर शबे ज़िफाफ को छोड़कर मैदान कारज़ार में आ जाते थे। आज हमारे नौजवानों को क्या हो गया है? वो जमाना कैसा सुनहरा दौर था। हमारे नौजवानों के हाथ में मुसल्ला हुआ करता था, हमारे नौजवानों के हाथ में कुरान हुआ करता था, हमारे नौजवानों के हाथ में हदीस मुस्तफा हुआ करती थी। लेकिन आज अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, हमारे नौजवानों के हाथ में आज घर घर में मोबाइल नजर आता है, हर हाथ में मोबाइल नजर आता है, और मोबाइल तो मोबाइल का मिस यूज करते नजर आ रहे हैं। मेरे नौजवानों, गौर करो, जब तक तुम्हारे हाथ में मुसल्ला था, जब तक तुम्हारे हाथ में कुरान था, कामयाबी तुम्हारी कदम चूम रही थी। आज तुम्हारे हाथ से मुसल्ला छूटा है, आज तुम्हारे हाथ से कुरान छूटा है, तो तुम्हारा ठिकाना पस्ती की तरफ होता जा रहा है। तुम दिन ब दिन पस्ती के गहरे खाई में गिरते चले जा रहे हो। तो पता चला, अगर कामयाबी चाहिए, अगर कामरानी चाहिए, अगर तरक्की चाहिए, तो हमें हमारे साबिक बुजुर्गों के तरीके पर चलना होगा। या रसूल अल्लाह, इसकी पेशानी पर तकवा का नूर चमक रहा था, उनसे शुरू करना चाहता हूँ। एक अल्लाह का नेक बंदा, एक नौजवान समंदर के किनारे बैठा हुआ था। भूख की शिद्दत थी। अचानक नौजवान क्या देखता है कि समंदर के पानी में एक सेब तैरता हुआ आता है। नौजवान ने न आएं सोचा न बाएं सोचा, भूख की शिद्दत थी ही, सेब को उठाया और उठाने के बाद खा लेता है। कुछ देर के बाद दिल में ख्याल पैदा होता है कि मैंने जो सेब खाया, कोई ना कोई इसका मालिक तो जरूर होगा। मैंने बगैर पूछे इस सेब को खा तो लिया, मुझसे यकीनन बहुत बड़ी गलती हो गई है। अब हो रहा मुझे इस सेब के मालिक से मुलाकात करनी होगी और अपनी गलती की माफी तलाफी करनी होगी। वो नौजवान एक सेब खाने की वजह से उसके दिल में जो तकलीफ हुई, जो गुनाह का एहसास उसको हुआ, उसकी माफी के लिए उसी समंदर के किनारे किनारे चल देता है। कुछ दूर आगे बढ़ता है तो क्या देखा कि उसी समंदर के किनारे सेब का बहुत बड़ा बाग है। नौजवान बाग के अंदर जाता है तो देखता है एक बूढ़ा शख्स, एक बुजुर्ग बैठे हुए हैं। ये नौजवान उस बुजुर्ग के पास पहुंचता है, अर्ज करता है, हुजूर ये बाग आपका है? जवाब मिला कि हाँ मेरा है। कहा कि हुजूर आपके बाग का एक सेब आपसे पूछे बगैर मैंने खा ली है। अब आप जरा मुझे बताएं उसकी माफी की क्या सूरत हो सकती है। उस अल्लाह के नेक बंदे ने, उस बुजुर्ग ने कहा कि बेटा तुमने खा तो लिया है, मैं तुम्हें माफ जरूर करूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है कि तुम्हें मेरे इस बाग की 10 साल रखवाली करनी होगी। 10 साल मेरे बाग में आपको नौकरी करनी होगी, तब जाकर मैं आपको माफ करूंगा। वो नौजवान कैसा अल्लाह वाला था, जरा सोचें, कैसा मुत्तकी, कैसा परहेजगार था, जरा सोचें। एक सेब ही तो खाया था, आज हम क्या से क्या खा जाते हैं फिक्र नहीं होती है। एक सेब खाकर उसकी माफी तलाफी की गरज से 10 साल की बाग की नौकरी को मंजूर कर लेता है। 10 साल मुकम्मल हो जाते हैं। 10 साल गुजारने के बाद वो नौजवान दोबारा उस अल्लाह वाले के पास जाता है, कहता है कि हुजूर मैंने 10 साल आपको वादे के मुताबिक पूरे कर लिए, अब बताएं आगे क्या हुक्म है। अब वो बुजुर्ग दोबारा कहते हैं कि मैं तुम्हें माफ तो करूंगा, लेकिन मेरी एक दूसरी शर्त भी है, वो शर्त तुम्हें पूरी करनी होगी। अगर तुमने पूरा कर लिया तो मैं तुम्हारी खता को माफ कर दूंगा। नौजवान अल्लाह वाला था, कि माफी कराने के लिए ही आया था। नौजवान ने कहा कि हुजूर हुक्म हो। उस बुजुर्ग ने कहा कि सुनो, मेरी एक बेटी है जो आंखों से अंधी है, हाथों से माजूर है, पैरों से चल नहीं सकती है, जुबान से बोल नहीं सकती है, कानों से सुन नहीं सकती है। अगर तुम उसके साथ शादी करने को तैयार हो जाओ तो मैं तुम्हारी कोताही और गलती को माफ कर दूंगा। नौजवान के दिल में तकवा का नूर मुनव्वर और मुजल्ला था। इसने कुछ नहीं सोचा, इसके दिलो दिमाग में एक ही बात रच बस गई थी कि मुझे मेरी खता की माफी करानी है। वो उस लड़की के सारे औसाफ को जानकर भी उससे शादी के लिए तैयार हो जाता है। शादी हो जाती है। पहली रात को जब ये नौजवान कमरे के अंदर तशरीफ ले जाता है तो क्या देखता है, कमरे के अंदर एक हसीन और जमील औरत बैठी है, जिसकी आंख भी सलामत, जिसकी जुबान भी सलामत, जिसके हाथ भी सलामत, जिसके पैर भी सलामत। नौजवान घबरा कर कमरे से बाहर आता है, उस बुजुर्ग से मुलाकात होती है, कहने लगता है हुजूर
آپ نے تو کہا تھا کہ آپ کی بیٹی اندھی ہے، آپ کی بیٹی لنگڑی ہے، آپ کی بیٹی زبان سے معذور ہے، ہاتھ پیر سے معذور ہے، لیکن اندر جس عورت کو میں دیکھ رہا ہوں اس کی تو آنکھ بھی سلامت، اس کے کان بھی سلامت، اس کے زبان بھی سلامت، یہ میری بیوی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس بزرگ نے کہا تھا سنو بیٹا، میں نے جو بات تم سے کہی تھی وہ بات بالکل حق ہے، ذرا سنیں میری بات، توجہ میری طرف کریں۔ اس بزرگ نے کہا میں نے اپنی بیٹی کو گونگی اس لیے کہا تھا کہ اس نے اپنی زبان سے آج تک کوئی خلاف شرع بات نہیں کہی ہے، میں نے اپنی بیٹی کو اندھی اسی لیے کہا تھا آج تک اس نے اپنی آنکھوں سے کسی اجنبی مرد کو دیکھا نہیں ہے، میں نے اپنی بیٹی کو پیر سے معذور اسی لیے کہا تھا کہ آج تک وہ چل کر کسی خلاف شرع کام کی طرف گئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، میری بیٹی متقیہ ہے، پرہیزگار ہے، عابدہ ہے، زاہدہ ہے، اس کے لیے مجھے ایک نیک لڑکے کی تلاش تھی، ایک پرہیزگار لڑکے کی تلاش تھی، میں اسی جستجو میں تھا کہ تم مجھے مل گئے، میں نے تمہارے اندر ٹٹولا، تمہیں دیکھا تو مجھے پتا چلا ایک نوجوان ایک سیب کھا کر اس کی معافی کے لیے جو 10 سال کی نوکری کر سکتا ہے، ایک نوجوان ایک سیب کھا کر کے اس کی معافی کے لیے اندھی بہری گونگی جان کر بھی جب اس لڑکی سے شادی کے لیے تیار ہو سکتا ہے تو پتا چلا تو کوئی معمولی بندہ نہیں، تو اللہ کا بڑا نیک بندہ ہے، تو ایک متقی بندہ ہے، تو پرہیزگار بندہ ہے۔ میرے دل نے چاہا میں اپنی بیٹی کا ہاتھ تیرے ہاتھ میں دے دوں، سو میں نے تیرا نکاح اپنی بیٹی کے ساتھ کرا دیا۔ عزیزان گرامی وقار، آپ جاننا چاہیں گے وہ نوجوان کون تھا، وہ دوشیزہ کون تھی؟ سننا ہے تو سنو، ذرا توجہ میری طرف کرو۔ وہ نوجوان کوئی اور نہیں تھا بلکہ ہمارے اور آپ کے، ہم سب کے پیر پیرا، میر میرا، شاہ جیلا، محبوب سبحانی، قطب لاسانی، سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی کے والد محترم حضرت شیخ ابو صالح موسیٰ جنگی دوست علیہ رحمہ تھے۔ اب میں آپ کو کہاں لانا چاہتا ہوں ذرا سوچیں، اب میں آپ کو جس پوائنٹ پر لانا چاہ رہا تھا وہ پوائنٹ یہ ہے کہ وہ کون تھے، وہ عمر کیا تھی؟ 20-25 سال کا کڑیل جوان تھا، ایک نوجوان تھا، لیکن ذرا تقوی کا نور دل میں دیکھیں، ایک سیب کھا کر کے اس کی معافی کے لیے 10 سال تک بات کی رکھوالی کر لی۔ آج ہمارے نوجوانوں کا حال کیا ہے؟ آج ہمارے لوگوں کا حال کیا ہے؟ ہم دوسروں کی زمینیں ہڑپ جاتے ہیں، ڈکار تک نہیں لیتے، دوسروں کے پراپرٹیز ہڑپ جاتے ہیں، ہمیں احساس تک نہیں ہوتا ہے، ہم دوسروں کے ساتھ بددیانتی کرتے ہیں، خیانت کرتے ہیں، ہمیں ذرہ برابر احساس تک نہیں ہوتا ہے۔ اے میرے نوجوانوں، اے میرے ملت کے لوگوں، ذرا غور کرو، جب نوجوان اتنا متقی ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے کہ ایک سیب کی معافی کے لیے 10 سال کی نوکری کر سکتا ہے، جب وہ خاتون اتنی پرہیزگارہ تھی جس نے پوری زندگی اپنی آنکھوں سے اجنبی مرد کو نہیں دیکھا، خلاف شرع کوئی کام نہیں کیا، خلاف شرع کوئی بات نہیں کہی، جب مرد اتنا نیک ہوتا ہے، عورت اتنی پرہیزگارہ ہوتی ہے تو ان کے کوکھ سے پیدا ہونے والی اولاد کوئی اور نہیں بلکہ ولیوں کا سردار، پیران پیر، محبوب سبحانی، قطب لاسانی، سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی ہوا کرتا ہے۔ آج بھی ضرورت اسی بات کی ہے، اسی بات کی ضرورت ہے۔ آج بھی اگر ہمارے نوجوانوں کو ہوش آ جائے، کاش اللہ کرے ہمارے جوانوں کو ہوش آ جائے، جو آج کے اس رنگ رلیاں والی دنیا میں صرف لڑکیاں جب تلاش کرنے کی باری آتی ہے حسن و جمال دیکھتے ہیں، کس کے پاس کتنی دولت ہے یہ دیکھا جاتا ہے، لیکن میرے عزیز دولت چند دن کی چیز ہوتی ہے، چند دن بعد دولت ختم ہو جاتی ہے۔ لڑکیوں کا حسن و جمال نیچرلی طور پر 30 سال 35 سال کے بعد ختم ہو جاتا ہے، تو تمہیں شادی کرنے کے لیے نیچرلی خوبصورتی کو نہیں دیکھنا ہے، لڑکی کیا پاس کیا دولت ہے وہ نہیں دیکھنا ہے، حسب و نسب نہیں دیکھنا ہے، وہ چیز اگر آپ کو دیکھنی ہے تو لڑکی کا تقوی دیکھو، پرہیزگاری دیکھو، وہ نمازی ہے کہ نہیں دیکھو، وہ قرآن پڑھنا جانتی ہے کہ نہیں دیکھو۔ اگر تم نے لڑکی کو نمازی دیکھ کر ایکسپٹ کیا ہے، قرآن پڑھنے والی دیکھ کر ایکسپٹ کیا ہے، قسم خدا کی وہ بچی جس دن تمہارے گھر کی بہو بن کر آئے گی، جس دن کسی گھر کی بیوی بن کر آئے گی، جس دن سے قدم رکھے گی، اس دن سے اس گھر کو گلے گلزار بنا دیا کرے گی۔ ہمارے نوجوانوں کو حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کی جوانی کا صدقہ اللہ ہمارے جوانوں کو سمجھ عطا فرمائے۔ آج ہمارے جوانوں کو کیا ہو گیا ہے؟
यही वो नौजवान थे जो एक जमाने में समंदर में घोड़े दौड़ा दिया करते थे। यही वो नौजवान थे जो एक वक्त में नबी के नाम पर अपनी गर्दन को कटा दिया करते थे। यही वो नौजवान थे जो नबी की एक आवाज पर शबे ज़िफाफ को छोड़कर मैदान कारज़ार में आ जाते थे। आज हमारे नौजवानों को क्या हो गया है? वो जमाना कैसा सुनहरा दौर था। हमारे नौजवानों के हाथ में मुसल्ला हुआ करता था, हमारे नौजवानों के हाथ में कुरान हुआ करता था, हमारे नौजवानों के हाथ में हदीस मुस्तफा हुआ करती थी। लेकिन आज अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, हमारे नौजवानों के हाथ में आज घर घर में मोबाइल नजर आता है, हर हाथ में मोबाइल नजर आता है, और मोबाइल तो मोबाइल का मिस यूज करते नजर आ रहे हैं। मेरे नौजवानों, गौर करो, जब तक तुम्हारे हाथ में मुसल्ला था, जब तक तुम्हारे हाथ में कुरान था, कामयाबी तुम्हारी कदम चूम रही थी। आज तुम्हारे हाथ से मुसल्ला छूटा है, आज तुम्हारे हाथ से कुरान छूटा है, तो तुम्हारा ठिकाना पस्ती की तरफ होता जा रहा है। तुम दिन ब दिन पस्ती के गहरे खाई में गिरते चले जा रहे हो। तो पता चला, अगर कामयाबी चाहिए, अगर कामरानी चाहिए, अगर तरक्की चाहिए, तो हमें हमारे साबिक बुजुर्गों के तरीके पर चलना होगा। हमें उन नौजवानों के नक्श कदम को फॉलो करना होगा जो नौजवान हमें यह पैगाम देकर चले गए हैं, दश्त तो दश्त है, दरिया भी ना छोड़े हमने, दश्त तो दश्त है, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तो कैसे नौजवान थे, कैसे अल्लाह वाले थे, जरा सोचें। तकवा का नूर उनकी पेशानी पर मुनव्वर हुआ करता था। और आज का नौजवान कहीं शराब के अड्डे पर नजर आ रहा है, मुसलमान नौजवान है जुआ के अड्डों पर नजर आ रहा है, मुसलमान नौजवान है ताश खेलता हुआ नजर आ रहा है, मुसलमान नौजवान है स्कूल कॉलेजेस के बाहर अजनबी लड़कियों का इंतजार करते हुए नजर आ रहा है। मेरे अजीज, कुर्बान जाओ उन नौजवान की जिंदगियों पर, उन पाक दामन नौजवानों की जिंदगियों पर, उनके जवानियों पर, जिन्होंने जवानी को पाक रखा तो अल्लाह ने कामयाबी उनका मुकद्दर कर दिया। आज हम मुसलमान इसी वजह से परेशान हैं। आज हम मुसलमान इसी वजह से पस्ती के गहरे खाई में गिरते चले जा रहे हैं, क्योंकि हमने तरीके मुस्तफा को छोड़ दिया है, क्योंकि हमने मुस्तफा के उसवा को छोड़ दिया है, हमारे बुजुर्गान दिन की सुनहरी जिंदगियों को छोड़ दिया है। अगर आज भी उन बुजुर्गों के नक्श कदम को फॉलो किया जाए, उनकी जवानी को देखा जाए, और आज हमारा जवान अगर संभल जाए, सुधर जाए, तो यकीनन आज भी कामयाबी हमारे कदम चूमते हुए नजर आएगी। हुजूर हाफिज मिल्लत अली रहमान ने इरशाद फरमाया था कि जिसके दिल में इश्क मुस्तफा होगा, जिसकी निगाह मकसद पर होगी, और जिसके काम में खुलूस होगा, कामयाबी उसके कदम चूमती हुई नजर आएगी। आज का नौजवान राह रास्ते भटका हुआ है। आप मुझे बताएं, आज का नौजवान, हम अगर कम्युनिटी और समाज का जायजा ले, मुझे बताएं आज मुसलमान समाज में कितने मुसलमान पढ़े लिखे हैं? आज मुसलमान समाज में कितने पुलिस वाले हैं? आज मुसलमान समाज में कितने मुसलमान जज हैं? कितने मुसलमान वकील हैं? कितने मुसलमान सियासतदान हैं? 0/0 है। और हम कहते हैं हम परेशान हैं, हम अपने बच्चे को पढ़ाएंगे नहीं, हम अपने बच्चे को किसी लायक बनाएंगे नहीं, और कहते हैं हम परेशान हैं। अगर परेशानी को दूर करना है, सबसे पहले अपने बच्चों को तालीम दो, दीनी तालीम दो, दुनियावी तालीम दो। यकीन जानो, इल्म और एजुकेशन हमारे समाज के बैकबोन है, इल्म और एजुकेशन हमारे समाज की तरक्की का रास्ता है, इल्म और एजुकेशन हमारे समाज के फलाह और बहबूद का अहम जरिया है। जब तक इल्म नहीं दोगे, कोई कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती। आज हम सरकार पीरा का जश्न मना रहे हैं, गौसे पाक का जश्न मना रहे हैं। आपको मालूम भी है गौसे आजम कैसे साहिब करामत वली बन गए? ऐसे नहीं बने। खुद इरशाद फरमाते हैं, दरस्तुल इल्मा हत्ता सिरतु कुतबन व निलतु सअद मिन मौलल मवाली। मैंने इल्म हासिल किया, इतना हासिल किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे कुतुब बना दिया। ऐसे आदमी अल्लाह का मुकर्रब बन जाता है। रात को सोओगे ना फजर का पता, ना इशा का पता, और चाहते हो कि अल्लाह हमारी हर दुआ कबूल कर ले। 5 वक्त की नमाज तो दूर की बात है, किसी नफल का अता पता नहीं, हुकूक वालिदैन का अता पता नहीं, उलमा की ताजीम और तौकीर नहीं, माँ बाप की ताजीम का ख्याल नहीं, बीवी को नशे में आकर पीटोगे, माँ को आकर नशे में गाली बकोगे, और सोचते होगे कामयाबी हमारे कदम चूमे। यकीन जानो, जब तक अपना रविश और अपना तरीका तुम नहीं बदलोगे, कामयाबी कभी तुम्हारे मुकद्दर नहीं हो सकती। मेरे अजीज, मैं पैगाम देना चाहता हूँ, जश्न गौसुल वरा मना रहे हो। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने
25 साल इल्म हासिल किया है, तब जाकर ये मकाम उनको मिला है, ये मर्तबा उनको मिला है कि मेरे गौसे आज़म फरमाते हैं, मैं बगदाद की सरजमीन पर बैठकर अल्लाह की पूरे रुए जमीन को ऐसे देख रहा हूं जैसे हाथ में सरसों के दाने को देखा जाता है। ये मकाम कैसे हासिल हो गया? इल्म हासिल करने के बाद, तकवा का नूर हासिल करने के बाद ये मकाम हासिल होता है। आज के नौजवानों के लिए सरकार गौसे आज़म की जवानी बेहतरीन नमूना अमल है। आज का नौजवान अगर सही रास्ते से भटकता हुआ नजर आ रहा है, क्यों? क्योंकि इन्होंने नौजवान अल्लाह के वलियों की सीरत को नहीं पढ़ा है। सरकार गौसे आज़म भी एक जमाने में कभी जवान थे, लेकिन वो कैसा जवान था जरा सोचे। एक एक रात में 1,000 नफिल नमाजें पढ़ा करते थे। सरकार गौसे आज़म वो जवान थे जो इशा के वजू से 40 साल तक फजर की नमाजें पढ़ा करते थे। सरकार गौसे आज़म ऐसे जवान थे जो 15 बरस तक कंटिन्यूअसली डेली रात को एक मुकम्मल खत्म कुरान किया करते थे। मेरे नौजवानों, तुम कहां घूम रहे हो? तुम किस जानिब जा रहे हो? अरे गौसे पाक की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूने अमल है। तुम हीरो को नमूने अमल बना रहे हो, तुम सलमान खान को देख रहे हो, तुम शाहरुख खान को देख रहे हो। अरे नहीं नहीं, देखना है तो नबी के नवासे जन्नती जवानों के सरदार हसन हुसैन को देखो, उनके औलाद गौसे आज़म की सीरत को देखो। कसम खुदा की, आज अगर जन्नती जवान हसन हुसैन की सीरत पर अमल कर लिया जाए, उनको फॉलो कर लिया जाए, तो हमारे जवानों की जिंदगी भी यहाँ भी कामयाब होगी और वहां भी कामयाब हो जाएगी। आज हम इसी वजह से परेशान हैं कि हमारा तरीका बिल्कुल इतना लो क्वालिटी का हो गया है कि हम बराए नाम सिर्फ मुसलमान रह गए हैं, लेकिन हमारा कोई भी काम मुसलमान जैसा नहीं है। अब सोचो तो सही, ये क्या मुसलमान है जी? मुसलमान होकर शराब के अड्डों की जीनत बना हुआ है, मुसलमान होकर शराब पीकर नाली में रोड के किनारे पड़ा हुआ है, ये मुसलमान है। मुसलमान होकर गंदी निगाहों से अजनबी औरतों को देखा करता है, यही मुसलमान है। मुसलमान होकर बाजारों में खड़े खड़े पेशाब कर रहा है, मुसलमान होकर खड़े खड़े पानी पी रहा है, ये कैसा मुसलमान है? मेरे अजीज, मुसलमान वो नहीं है जो मुसलमान घराने में पैदा हुआ। हकीकी मानों में सच्चा पक्का मुसलमान वो कहलाएगा जो नबी का दीवाना होगा, जो नबी का आशिक होगा, नबी की सुन्नत को चुन चुन कर फॉलो करेगा। सही मानों में वही सच्चा पक्का आशिक मुस्तफा कहलाएगा। और बिलाशुबा हम इस मौके पर कह सकते हैं, अगर नबी का सच्चा पक्का दीवाना देखना हो, नौजवानों को अपने लिए आइडियल तलाश करना हो, अपने लिए बेहतरीन नमूना देखना हो कि नौजवान कैसे अल्लाह का नेक बंदा बनता है, नौजवान कैसे अल्लाह का मुकर्रब बनता है, तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, बल्कि खुद आपके मजलिस में तशरीफ जो लाने वाली जात थी, हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सलमान अजहरी की जिंदगी को देख लो, तमाम नौजवानों के लिए बेहतरीन आइडियल बनते हुए नजर आएंगे। तो हमें नौजवानों को संभालना है, क्योंकि यही वो नौजवान हैं जो हमारी कौम के कल का फ्यूचर हैं, हमारे समाज के लिए बैकबोन हैं। और यही नौजवान अगर आज हमारे हाथ से निकल गए, यही नौजवान अगर आज फिसल गए, तो हमारी कौम को तबाह होने से कोई बचा नहीं सकता है। मैं गुजारिश करूंगा हमारे नौजवानों से, मेरे भाई, आपका मकाम ये शराब के अड्डे नहीं है, जुआ खेलना आपका काम नहीं है, ताश खेलना आपका काम नहीं है, अजनबी लड़कियों को घूर घूर कर देखना ये आपका काम नहीं है। और सोशल मीडिया ने तो अलियाज़ु बिल्लाह इन कामों को इतना आसान कर दिया कि आज जिना बिल्कुल आम होता चला जा रहा है, शराब नोशी आम होती चली जा रही है। पहले स्टेज की तवज्जो का तालिब हो, आप जरा देखें आज क्या हो रहा है। सोशल मीडिया ने इश्क व मोहब्बत के बाजार को गर्म कर दिया। सोशल मीडिया में आप जो चीज तलाश करेंगे A to Z चीज आपको मिलती हुई नजर आएगी। लेकिन मेरे अजीज, अगर ऐसे मौके पर हमारा जवान अपने नफ्स की हिफाजत न करे तो उसको तबाह और बर्बाद होने से कोई बचा नहीं सकता है। एक नौजवान आज रात को सोता है, उसके हाथ में मोबाइल होता है, अल्लाह जाने किस किस साइट पर वो विजिट करता है, क्या क्या देखता है। ये क्यों होता है? अपनी जवानी को बर्बाद करता हुआ नजर आता है। ये क्यों होता है? ये इसीलिए हो रहा है कि वो नौजवान भूल गया है कि मैं उस नबी का कलमा पढ़ता हूँ जिस नबी ने हमें तकवा इख्तियार करने का हुक्म दिया। वो नौजवान भूल गया है मैं उस नबी का उम्मती हूँ जिस नबी ने हमें हया की दर्स दी है। वो नौजवान भूल गया है मैं उस नबी का उम्मत हूँ जो नबी तमाम अंबिया के सरदार बन के आए थे, जिसके अखलाक सबसे अफजल व आला है। अगर आज का नौजवान इन बातों को मद्देनजर रखे तो गुनाहों से ताइब होता हुआ नजर आएगा, अगर सीधे रास्ते पर चलता हुआ नजर आएगा। एक नौजवान अगर संभल जाएगा, यकीनन हमारे मुआशरे को बड़ी ताकत मिलती हुई नजर आएगी।
آج ہم اسی وجہ سے کمزور ہیں کہ ہمارے پاس نوجوانوں کی ٹیم نہیں ہے. ہم اسی لیے پریشان ہیں اور ہمارا نوجوان پتہ نہیں کہاں کہاں پریشان ہے, کہاں کہاں پریشان ہے. کثرت کے ساتھ آج نوجوان جو دیکھنے میں آ رہا ہے, شراب کے اڈوں کی زینت بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میرے عزیز, آپ نے کبھی سوچا بھی ہے کہ شراب پی کر کیا ملتا ہے؟ ذرا بتائیں. یہ تو وہ چیز ہے جس کے بارے میں آقا کریم علیہ السلام کے فرامین اگر آپ سنیں گے تو آپ کے رونگٹے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. حدیث قدسی میں اللہ ارشاد فرماتا ہے, نبی پاک علیہ السلام کی زبانی ارشاد فرماتا ہے, جو میرا بندہ جتنی گھونٹ شراب دنیا میں پیے گا, دھیان سے سنیں میری بات, اللہ فرماتا ہے جو میرا بندہ دنیا میں جتنی گھونٹ شراب پیے گا, بروز قیامت اتنی گھونٹ میں اس کو پیپ پلاؤں گا, اتنی گھونٹ پیپ پلاؤں گا. اور جو میرا بندہ میرے خوف سے شراب سے دور بھاگے گا, شراب سے توبہ کرے گا, بروز قیامت اپنے حوض سے میں اس کو سیراب کر دیا کروں گا. اتنی بڑی فضیلت, ایک طرف وعدہ بھی ہے اور دوسری طرف وعید بھی ہے. رب تو اپنے بندوں پر اتنا رحیم و کریم ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت فرمایا کرتا ہے. اپنے رب کی مہربانی کو دیکھو, اپنے رب کی محبت کو دیکھو. ارے تمہارا رب تمہارے گناہوں کو بخشنے کے لیے تیار ہے, تمہارے گناہوں کو بخشنے کے لیے میرا رب بار بار ہمیں حکم دے رہا ہے کہ توبہ تو کرو, لیکن ان نوجوانوں کو ہوش کے ناخن نہیں لیتے. میرے عزیز, شراب پینے سے آج تک نہ کسی کا بھلا ہوا نہ کسی کا بھلا ہو سکتا ہے. یہی وہ شراب ہے جو انسان کو بد کردار بنا دیتی ہے. یہی وہ شراب ہے جو انسان کے خاندان کو تباہ اور برباد کر دیتی ہے. یہی وہ شراب ہے جو انسان کے کاروبار کو برباد کر دیتی ہے. یہی وہ شراب ہے جو شادی شدہ زندگی میں لڑائی لگوا دیتی ہے. یہی وہ شراب ہے جو ماں کی عزت کرنا بھلا دیتی ہے. یہی وہ شراب ہے جو بھائی بھائی میں لڑائی پیدا کر دیتی ہے. میرے عزیز, شراب پینا کسی مسلمان کا کام نہیں ہو سکتا ہے. حدیث مصطفیٰ میں آیا ہے, جب کوئی بندہ شراب نوش کرتا ہے, شراب پیتا ہے, اس وقت اس کا ایمان اس کے سینے سے نکل جایا کرتا ہے, اور جب شراب پینا بند کرتا ہے تب جا کر ایمان اس کے اندر دوبارہ لوٹ کر آ جاتا ہے. اب آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کو مسلمان رہنا ہے کہ نہیں, مومن رہنا ہے کہ نہیں. میرے بھائی, نبی پاک علیہ السلام کے فرامین پر کبھی غور کر لیا کرو. میرے مصطفیٰ نے جو بھی فرمایا ایک ایک لفظ سنہرے حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہے. اگر آج نبی کے فرامین پر ہم عمل کر لیے ہوتے تو لاکھوں گھر اجڑتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آتے, لاکھوں گھر تباہ اور برباد ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. آپ سوچے تو صحیح, برباد کیا ہو رہا ہے؟ شراب پی کر نوجوان گھر آتا ہے, بیوی کو مارتا ہے, ماں کو برا بھلا کہتا ہے, اور اس کا بچہ جب دیکھتا ہے کہ میرا باپ شراب پی رہا ہے تو بچہ کیا سیکھے گا؟ باپ اگر سگریٹ پیتا ہے نا تو بیٹا دیکھ کر شراب پینا سیکھتا ہے کہ باپ یہ پی رہا, میں اس سے بڑی چیز پیوں گا. گھروں کے ماحول کو درست کریں, گھروں کے ماحول کو درست کریں. اور کیسے بے غیرت باپ بھی ہوتے ہیں, بیٹوں کے ہاتھ سے سگریٹ منگاتے ہیں. کتنے تو ایسے بے غیرت باپ ہوتے ہیں جو بیٹوں کے ہاتھ سے شراب بھی منگوا لیا کرتے ہیں. آپ کیا سوچتے ہیں آپ بچ جاؤ گے؟ نہیں بچو گے. آج آپ کا بیٹا آپ کے لیے لا رہا ہے, کل ہو نہ ہو ضرور ایک آدھ گھونٹ وہ بھی مار لے گا, وہ بھی ایک آدھ گھونٹ لے کر ٹیسٹ کرے گا, ذرا ٹیسٹ تو کریں کہ یہ چیز کیسی ہے. اس لیے بچوں کے ہاتھ سے کبھی ان چیزوں کا منگایا نہ کرے. ان چیزوں سے جتنا ہو سکے دور رہیں. پوری زندگی کو اگر تباہی سے بچانا ہے, بچوں کے فیوچر کو تباہی سے بچانا ہے, شادی شدہ زندگی کو برباد ہونے سے بچانا ہے, تو میرے مسلمان آپ کو شراب سے دور ہونا پڑے گا, آپ کو نشیلی چیزوں سے دور ہونا پڑے گا. جوا کھیلنا یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے, مسلمانوں کا شیوا نہیں ہے. جوئے میں گھر بار کو لوٹا دینے والوں, ہوش کے ناخن لو. میرے مصطفیٰ نے بہت پہلے ارشاد فرما دیا تھا, جو شخص جوا کھیلتا ہے گویا کہ وہ خنزیر کے گوشت اور خون سے وضو بنا کر نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے. کیا کسی مسلمان کو گوارا ہو سکتا ہے کہ سور کے گوشت اور خون سے وضو کریں پھر مسجد میں آ کر نماز پڑھے؟ کوئی مسلمان کبھی بھی یہ گوارا نہیں کرے گا. میرے مسلمانوں, یہ کام آپ کا شیوا نہیں ہے, یہ کام آپ کا نہیں ہے. غوث اعظم کے دیوانے ہونا, غوث اعظم کا نقش قدم پر چلو. میرے غوث اعظم کے فرامین کو دیکھو. میرے غوث اعظم نے پوری زندگی بے حیائی اور بری باتوں سے روکنے کی کوشش کی ہے. اگر آج آپ ان کے نام کی محفل منا رہے ہو تو ان کے نقش قدم پر چلنا یہ آپ کی پرائیورٹی ہونی چاہیے, آپ کی اولی ترجیح ہونی چاہیے. تب جا کر کہا جائے گا آپ سچے پکے قادری ہو اور سچے پکے عاشق مصطفیٰ ہو. میرے عزیز, ایک اور ابھرتا ہوا سیلاب جو آج کے دور میں کثرت کے ساتھ دیکھنے میں آ رہا ہے وہ ہے زنا کا بازار. دن بدن یہ معاملہ اتنا سینسیٹیو ہوتا چلا جا رہا ہے جو بیان سے باہر ہے.
اور خاص کر کے سوشل میڈیا واٹس ایپ انسٹاگرام اور فیس بک نے اس کو اتنا عام کر دیا ہے، اتنا عام کر دیا ہے کہ اب لوگ زنا کو زنا سمجھتے ہی نہیں، اب اس کو کوئی گناہ سمجھتا ہی نہیں۔ حالانکہ اللہ کا قرآن کیا ارشاد فرماتا ہے، سنو اللہ ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا۔ اے لوگو سنو سنو، یہ زنا کیا ہے؟ اللہ کا قرآن کہتا ہے زنا کرنا تو بہت بڑی بات ہے، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، زنا کے قریب بھی نہ جانا، جو چیزیں زنا کی طرف لے جانے والی ہے ان سے بھی دور رہنا، یہ بہت بڑا گناہ کا کام ہے۔ میرے نوجوانوں، زنا صرف یہ نہیں ہے کہ عورت کے ساتھ بدسلوکی کیا جائے، بلکہ زنا تو آنکھ سے بھی ہو جاتا ہے، ہاتھ سے بھی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنی آنکھوں سے کسی غیر محرم عورت کی طرف دیکھ رہے ہو، یہ بھی آنکھوں کا زنا ہے۔ ہاتھ سے کسی اجنبی عورت کو چھونے کا ارادہ رکھے ہو، چھو لیے ہو، تو یہ بھی زنا ہے۔ میرے عزیز یاد رکھو، جو جس طرح دوسرے کی بہو بیٹی کے ساتھ کرے گا، اس کی بہو بیٹی کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا۔ ایک کہاوت عربک میں بہت مشہور ہے، من زنا دنیا بہی، جو کسی کے ساتھ بدسلوکی کرے گا اس کے گھر والوں کے ساتھ بدسلوکی کی جائے گی۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہوتا ہے تو سناؤ، امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس موقع پر ایک نکتہ لکھا ہے، بہت پیارا نکتہ۔ ایک تاجر تھا، بہت پرہیزگار تھا، اور اس کی بیوی بھی بہت نیک اور پرہیزگار تھی۔ ایک دن وہ تاجر کاروبار کے سلسلے میں باہر جاتا ہے تو کوئی عورت اس کے پاس آ جاتی ہے۔ وہ عورت اپنا ہاتھ آگے بڑھاتی ہے، یہ تاجر جو بڑا نیک اور پرہیزگار تھا، اس کو عورت کا ہاتھ بڑا خوبصورت لگتا ہے، یہ اس عورت کے ہاتھ کو پکڑ لیتا ہے۔ جب عورت کے ہاتھ کو پکڑا، اس کو ہوش آیا، یا اللہ میں نے کیا کر دیا، یہ تو اجنبی عورت ہے، اس کو چھونا میرے لیے ناجائز و حرام ہے۔ اپنے گناہ پر بڑا شرمندہ ہوا، وہ لوٹ کر گھر گیا تو گھر جانے کے بعد دیکھا اس کی بیوی جو خود ایک نیک اور پرہیزگار خاتون تھی، اس کی بیوی رو رہی تھی۔ اس تاجر نے پوچھا، اے شریک حیات، آخر تم کیوں رو رہی ہو؟ اس عورت نے پوچھا، بتاؤ تم نے آج بازار میں کیا کیا ہے؟ اس تاجر نے کہا، آج میں نے کوئی کام تو نہیں کیا ہے۔ اس خاتون نے کہا، ہو نہ ہو تم نے کوئی غلط کام ضرور کیا ہے۔ یہ شخص پوچھتا ہے، تم نے کیسے جان لیا؟ تم نے کیسے جان لیا؟ تو اس شخص نے بتایا کہ ہاں، آج مجھ سے غلطی ہوئی ہے، آج مجھ سے ایک گناہ ہوا ہے، آج میں نے بازار میں ایک اجنبی عورت کا ہاتھ پکڑا۔ اس کی بیوی کہتی ہے، تم نے ایک اجنبی عورت کا ہاتھ ادھر بازار میں پکڑا، میرے گھر میں جو پانی دینے والا 10 سال سے پانی دینے آ رہا ہے، آج اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا ہے۔ من زنا دنیا بہی، امام غزالی نے فرمایا، جو کسی دوسرے کی بیوی کے ساتھ، دوسرے کی بہن کے ساتھ، دوسرے کی بیٹی کے ساتھ بدسلوکی کرے گا، اس کے بہو بیٹی کے ساتھ بدسلوکی کیا جائے گا۔ میرے عزیز، وہ بھی کسی کی بہو ہے، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی کسی کی بہن ہے، خبردار کسی اجنبی عورت کی طرف نگاہ اٹھا کر مت دیکھنا۔ قیامت کا منظر یاد کرو، وہ ہولناک منظر یاد کرو، خدا کی بارگاہ میں کیا نگاہ لے کر جاؤ گے، کیا منہ لے کر حاضر ہوگے۔ ذرا حدیث مصطفیٰ سنو، ایک نوجوان شخص آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، عرض کرتا، یا رسول اللہ، آپ مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجئے۔ نعوذ باللہ، کیا کہا؟ نوجوان ہے، ہمارے نوجوان کے لیے آئیڈیل ہے، سنیں کیا کہا کہ یا رسول اللہ، آپ مجھے زنا کرنے کی اجازت دیجئے۔ صحابہ کرام کا مجمع لگا ہوا تھا، تمام صحابہ اس پر ٹوٹ پڑے کہ اس کا بھی مار ڈالیں گے۔ رسول اللہ کی بارگاہ میں ایسی بے ادبی، رسول اللہ کی بارگاہ میں ایسا اذن، رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا، ٹھہرو، رکو، اس شخص کو میرے قریب لاؤ۔ میرے مصطفیٰ رحمت للعالمین بن کر آئے تھے، یقیناً یہ بات ایسی تھی کہ جو مار کھلانے والی بات تھی، لیکن حضور رحمت عالم بن کر آئے تھے۔ میرے نبی کے سمجھانے کا انداز ذرا دیکھو، میرے نبی معلم کائنات بن کر آئے تھے، پوری دنیا کو تعلیم دینے والے پیغمبر اور نبی بن کر آئے تھے۔ حضور نے فرمایا، اس کو قریب کرو، اس شخص کو قریب کیا گیا۔ میری ماں اور بہنیں سب دھیان سے سنیں، میرے نوجوان بھائی بھی دھیان سے سنیں، اس شخص کو قریب کیا گیا۔ حضور نے اس سے پوچھا، اچھا یہ بتاؤ کہ تمہاری بیٹی ہے؟ کہا کہ ہاں۔ حضور نے فرمایا، اچھا یہ بتاؤ، اگر تمہاری بیٹی کے ساتھ کوئی یہ غلط کام کرے تمہیں کیسا لگے گا؟ اس شخص نے کہا کہ حضور بلا شبہ مجھے بہت برا لگے گا۔ حضور نے فرمایا، اسی طریقے سے اگر دوسرے کی بیٹی کے ساتھ بھی برائی کیا جائے تو اس کے باپ کو بھی بڑا برا لگے گا۔ حضور نے پھر پوچھا، یہ بتاؤ اگر تمہاری بہن کے ساتھ کوئی غلط کام کرے تمہیں کیسا لگے گا؟ اس نوجوان نے کہا کہ حضور بلا شبہ مجھے بہت برا لگے گا، مجھے تکلیف ہوگی، میرے دل کو ٹھیس پہنچے گی۔ حضور نے فرمایا کہ اگر دوسرے کی بہن کے ساتھ بھی یہ کام کیا جائے اسے بھی ضرور برا لگے گا۔
پھر حضور نے آگے ارشاد فرمایا اچھا یہ بتاؤ کہ تمہاری ماں تو ہوگی؟ کہا کہ جی حضور میری ماں بھی ہے۔ حضور نے فرمایا اگر تمہاری ماں کے ساتھ کوئی یہ بدکاری کرے، کوئی غلط کام کرے، تمہیں کیسا لگے گا؟ اس شخص نے رو دیا، رو رو کر کہنے لگا حضور بلا شبہ بہت غلط کام ہے، مجھے بہت برا لگے گا۔ حضور نے ارشاد فرمایا اے نوجوان سن، تو جس عورت کے ساتھ، تو جس خاتون کے ساتھ برائی کا ارادہ لے کر میرے پاس آیا تھا، تو زنا کی اجازت لینے کے لیے آیا تھا، تو جس خاتون کے ساتھ زنا کرتا وہ بھی کسی کی بیٹی ہوتی، وہ بھی کسی کی بہن ہوتی، وہ بھی کسی کی ماں ہوتی۔ پتا چلا ہم جس کے ساتھ یہ غلط کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں وہ بھی کسی کی بہو ضرور ہوگی، کسی کی بیٹی ضرور ہوگی۔ اگر ہماری بہو بیٹیوں کے ساتھ یہ کام کیا جائے تو ہمیں برا لگتا ہے، تو جس جوان کے بہو بیٹیوں کے ساتھ یہ کام کیا جائے گا ضرور ان کو برا لگے گا۔ حضور علیہ السلام نے اپنا دست مبارک اس شخص کے سینے پر مارا اور دعا فرمائی اللہم اغفر ذنبی وطہر قلبہ، اے میرے پروردگار اس شخص کے گناہوں کو معاف کر دے، اے میرے پروردگار اس کے سینے کو پاک کر دے اور اس کے شرمگاہ کو محفوظ کر دے۔ اللہ کے رسول نے دعا کی، وہ شخص گناہوں سے تائب ہو گیا اور پروردگار نے اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ آج ہمارے نوجوانوں کو سنبھلنے کی ضرورت ہے، جو بازاروں پر، چوک پر، اسکول اور کالج پر جا کر کھڑے رہتے ہیں صرف اس مقصد کو لے کر کہ آج فلاں محلے کی لڑکی اسکول سے نکلے گی تو اس کا پیچھا کرنا ہے، فلاں کالج سے لڑکی باہر آئے گی تو اس کا پیچھا کرنا ہے۔ میرے عزیز وہ بھی کسی کی بہو، کسی کی بیٹی اور کسی کی بہن ہے۔ جس طریقے سے تمہاری بہن اور بیٹی کی عزت ہوا کرتی ہے اس کی بھی عزت ہے، اگر تم اس کی عزت کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پردہ غیب سے تمہاری بہو اور بیٹیوں کی عزت کی حفاظت فرمایا کرے گا، اور اگر تم دوسرے پر بدنگاہی کرو گے تو تمہارا انجام بھی وہی ہوگا۔ زنا صرف یہ نہیں ہے کہ بدکاری کر ہی لیا جائے بلکہ بری نگاہ سے دیکھنا بھی زنا کے درجے میں ہے، برائی کی طرف پیروں سے جانا بھی زنا کے درجے میں ہے، ہاتھ سے کسی اجنبی کو پکڑنا بھی زنا کے درجے میں ہے، اور زنا کا گناہ اتنا سخت ہوگا، اتنا سخت ہوگا کہ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں بروز قیامت جب زانی اور زانیہ کو حاضر کیا جائے گا ان کے بدن سے اور شرمگاہ سے ایسی بدترین بدبو آئے گی کہ پورے جہنم کے لوگ پریشان ہو جائیں گے، پورا اہل محشر پریشان ہو جائیں گے، آواز پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں، اتنی بدترین بدبو آ رہی ہے، یہ کون سڑے ہوئے لوگ ہیں، یہ کون سے گنہگار لوگ ہیں؟ آواز آئے گی یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں زنا کیا کرتے تھے، جو دنیا میں بدکاری کیا کرتے تھے، آج پورے اہل محشر کے سامنے ان کی رسوائی ہوتی بھی نظر آئے گی۔ میرے عزیز کوئی نوجوان یہ نہیں چاہے گا کہ یہ کام اس سے سرزد ہو، کوئی نوجوان یہ نہیں چاہے گا کہ اس کی بہن اور بیٹیوں کے ساتھ ایک کام ہو، لہٰذا اپنی جوانی کو سنبھالو۔ آج جوانی تمہارے پاس اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کی قدر کرو۔ اگر آج تم نے اپنی جوانی کو بچا لیا تو کل تمہاری پوری زندگی راہ راست پر اور صحیح ٹریک پر چلتی ہوئی نظر آئے گی۔ ایک کہاوت بڑا مشہور ہے، جوانی دیوانی ہوتی ہے، لیکن جوانی کو دیوانی نہیں بنانا ہے، کنٹرول میں رکھیں، اپنے نفس کی حفاظت کریں۔ نفس آپ کو لاکھ کہے گا یہ غلط کام کر لو، یہ کر لو، یہ کر لو، لیکن آپ کو نفس کی نہیں سننا ہے، اپنی عقل کی سنو، دماغ کی سنو، اور رسول اللہ کے عشق میں ڈوب کر صحیح اور غلط کا فیصلہ خود کرو، تب جا کر تمہاری عزت اور آبرو بھی محفوظ رہے گی، تمہاری بہو، بیٹی اور بہنوں کی عزت بھی محفوظ سلامت ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ آج کے نوجوانوں کو سنبھلنے کی ضرورت ہے، بڑا بڑا جلسہ کر لینا یہ کامیابی کی دلیل نہیں ہے۔ جب تک کسی جلسے سے ہمارا نوجوان کچھ سیکھ کر، کچھ سمجھ کر، کچھ اپنے اندر چینجنگ کر کے یہاں سے نہ اٹھے تب تک آپ کا جلسہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ اپنے اندر سدھار پیدا کرو، اپنے اندر چینجنگ لاؤ، عشق مصطفیٰ سینے میں پیدا کر لو، تمہاری زندگی ہر زاویہ سے کامیاب ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ انہی باتوں کے ساتھ میں اپنے گفتگو کو سمیٹتا ہو رہا ہوں کیونکہ وقت کافی ہو چکا ہے، ناظم اجلاس کا بار بار اشارہ بھی ہو رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا اپنے کرم سے ان گفتگو پر سب سے پہلے مجھے پھر آپ تمام نوجوانوں کو، تمام عمر دراز حضرات کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب